أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پنجم کلمہ استغفار. استغفار معنی توبہ کرنا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته عمدا او خطأ سرا او علانية واتوب الیہ من الذنب الذي اعلم ومن الذنب الذي لا اعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العرش العظيم. ترجمہ: میں اللہ سے معافی مانگتی ہوں جو میرا پروردگار ہے ہر اس گناہ سے جو میں نے جان بوجھ کر کیا یا بھول کر یا چھپ کر کیا یا ظاہر ہو کر. میں اس کی بارگاہ میں توبہ کرتی ہوں اس گناہ سے جس کو میں جانتی ہوں اور اس گناہ سے بھی جس کو میں نہیں جانتی. اے اللہ، بے شک تو عیبوں کا جاننے والا ہے اور عیبوں کو چھپانے والا ہے اور گناہوں کو بخشنے والا ہے. گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیک کام کرنے کی قوت نہیں مگر سوائے اللہ کی مدد کی جو بلند اور عظمت والا ہے. صدق اللہ العظیم.